बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बहन भाई एक दूसरे के साथ शेयर करने का हुनर सीखते हैं और रिश्तों की देखभाल करना सीखते हैं। बहन माँ के बाद रब ताला का बेहतरीन तोहफा है। भाई जो कभी कहता नहीं कि वो अपनी बहन से प्यार करता है, लेकिन इस दुनिया में भाई से ज़्यादा प्यार करने वाला कोई नहीं हो सकता। आज इंशाल्लाह सूरह अल कौसर की आयत नंबर 2 से स्टार्ट करेंगे। इसका तर्जुमा और तफसीर तफहीमुल कुरान से बयान करूंगी जो अहले सुन्नत जमात के लिए है। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। पस तुम अपने रब ही के लिए नमाज पढ़ो और कुर्बानी करो। इसकी तफसीर है, इसकी मुख्तलिफ तफसीरें मुख्तलिफ बुजुर्गों से मनकूल हैं। बाज़ हजरात ने नमाज से मुराद 5 वक्ता फ़र्ज नमाज ली है, बाज़ इससे बकरीद की नमाज मुराद लेते हैं और बाज़ कहते हैं कि बजाय खुद नमाज मुराद है। इसी तरह वनहर यानी नहर करो से मुराद बाज़ जलीलुल कदर बुजुर्गों से ये मनकूल है कि नमाज में बाएं हाथ पर दायां हाथ रख कर उसे सीने पर बांधना है। बाज़ का कौल ये है कि इससे मुराद नमाज शुरू करते वक्त दोनों हाथ उठाकर तकबीर कहना है। बाज़ का कौल ये है कि इफ्तिताह नमाज के वक्त और रुकू में जाते हुए और रुकू से उठकर रफ़ा यदैन करना मुराद है। और बाज़ कहते हैं कि इससे मुराद बकरीद की नमाज पढ़ना और इसके बाद कुर्बानी करना है। लेकिन जिस मौके पर यह हुक्म दिया गया है उस पर अगर गौर किया जाए तो इसका मतलब सरीहन ये मालूम होता है कि ए नबी, जब तुम्हारे रब ने तुमको इतनी कसीर और अजीम भलाइयाँ अता की हैं तो तुम उसी के लिए नमाज पढ़ो और उसी के लिए कुर्बानी करो। ये हुक्म इस माहौल में दिया गया था जब मुशरिकीन कुरैश ही नहीं, तमाम अरब के मुशरिकीन और दुनिया भर के मुशरिकीन अपने खुद साख्ता माबूदों की इबादत करते थे और उन्हीं के आस्थानों पर कुर्बानियां चढ़ाते थे। बस हुक्म का मंशा ये है कि मुशरिकीन के बरक्स तुम अपने इसी रवैये पर मजबूती के साथ कायम रहो कि तुम्हारी नमाज अल्लाह ही के लिए हो और कुर्बानी भी उसी के लिए, जैसा कि दूसरी जगह फरमाया, कुल इन्ना सलाती व नसकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन ला शरीका लहू व बिज़ालिका उमिरतु व अना अव्वलुल मुस्लिमीन। यानी ए नबी कह दो कि मेरी नमाज और मेरी कुर्बानी और मेरा जीना और मेरा मरना सब अल्लाह रब्बुल आलमीन के लिए है, जिसका कोई शरीक नहीं। उसी का मुझे हुक्म दिया गया है और मैं सबसे पहले सरे अतात झुकाने वाला हूँ। सूरह अल-अनाम आयत नंबर 162 टू 163। यही मतलब इब्ने अब्बास, अता, मुजाहिद, अक्रिमा, हसन बसरी, कतादा, मोहम्मद बिन का, ज़हाक, रबिया बिन अनस और बहुत से दूसरे अकाबिर मुफस्सिरीन ने बयान किया है। इब्ने कसीर अलबत्ता ये बात अपनी जगह बिल्कुल सही है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जब मदीना तैयबा में अल्लाह ताला के हुक्म से बकरीद की नमाज और कुर्बानी का तरीका जारी किया तो इस बिना पर के आयत इन्ना सलाती व नुसकी और आयत फसल्लि लिरब्बिका वनहर में नमाज को मुकद्दम और कुर्बानी को मुअख्खर रखा गया है। आपने खुद भी ये अमल इख्तियार फरमाया और इसी का हुक्म मुसलमानों को दिया कि उस रोज़ पहले नमाज पढ़ें और फिर कुर्बानी करें। ये इस आयत की तफसीर नहीं है, ना इसकी शान नज़ूल है, बल्कि इन आयात से हजूर का इस्तिंबात है और आपका इस्तिंबात भी वही की एक किस्म है। आयत नंबर 3, तुम्हारा दुश्मन ही जड़ कटा है। इसकी तफसीर है, असल में लफ्ज शानिया का इस्तेमाल हुआ है। शानी शन से है जिसके मायने ऐसे बुग़्ज़ और ऐसी अदावत के हैं जिसकी बिना पर कोई शख्स किसी दूसरे के साथ बदसलूकी करने लगे। कुरान मजीद में दूसरी जगह इरशाद हुआ है, वला यजरिमन्नकुम शनानु कौमिन अला अल्लाह तादिलु, यानी और ए मुसलमानों, किसी गिरोह की अदावत तुम्हें इस ज्यादती पर आमादा ना करने पाए कि तुम इंसाफ ना करो। सूरह अल-माइदा आयत नंबर 8।
پس شان آقا سے مراد ہر وہ شخص ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی دشمنی اور عداوت میں ایسا اندھا ہو گیا ہو کہ آپ کو عیب لگاتا ہو، آپ کے خلاف بدگوئی کرتا ہو، آپ کی توہین کرتا ہو اور آپ پر طرح طرح کی باتیں چھانٹ کر اپنے دل کا بخار نکالتا ہو۔ اسی آیت کے ضمن میں آگے فرمایا ہوول ابتر، وہی ابتر ہے، فرمایا گیا ہے یعنی وہ آپ کو ابتر کہتا ہے، لیکن حقیقت میں ابتر وہ خود ہے۔ ابتر کی کچھ تشریح ہم اس سے پہلے اس سورت کے دیباچے میں کر چکے ہیں۔ یہ لفظ بتر سے ہے جس کے معنی کاٹنے کے ہیں، مگر محاورے میں یہ بہت وسیع معنوں میں استعمال ہوا ہے۔ حدیث میں نماز کی اس رکعت کو جس کے ساتھ کوئی دوسری رکعت نہ پڑھی جائے بطیرہ کہا گیا ہے، یعنی اکیلی رکعت۔ ایک اور حدیث میں ہے کہ ہر وہ کام جو کوئی اہمیت رکھتا ہو اللہ کی حمد کے بغیر شروع کیا جائے تو وہ ابتر ہے، یعنی اس کی جڑ کٹی ہوئی ہے، اسے کوئی استحکام نصیب نہیں ہے یا اس کا انجام اچھا نہیں ہے۔ نامراد آدمی کو ابتر کہتے ہیں۔ ذرائع و وسائل سے محروم ہو جانے والا بھی ابتر کہلاتا ہے۔ جس شخص کے لیے کسی خیر اور بھلائی کی توقع باقی نہ رہی ہو اور جس کی کامیابی کی سب امیدیں منقطع ہو گئی ہوں، وہ بھی ابتر ہے۔ جو آدمی اپنے کنبے، برادری اور انصار سے کٹ کر اکیلا رہ گیا ہو وہ بھی ابتر ہے۔ جس آدمی کی کوئی اولاد نرینہ نہ ہو یا مر گئی ہو اس کے لیے بھی ابتر کا لفظ بولا جاتا ہے، کیونکہ اس کے پیچھے اس کا کوئی نام لیوا باقی نہیں رہتا اور مرنے کے بعد وہ بے نام و نشان ہو جاتا ہے۔ قریب قریب ان سب معنوں میں کفار قریش رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابتر کہتے تھے۔ اس پر اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اے نبی ابتر تم نہیں ہو بلکہ تمہارے یہ دشمن ابتر ہیں۔ یہ محض کوئی جوابی حملہ نہ تھا بلکہ در حقیقت یہ قرآن کی بڑی اہم پیشن گوئیوں میں سے ایک پیشن گوئی تھی جو حرف بحرف صحیح ثابت ہوئی۔ جس وقت یہ پیشن گوئی کی گئی تھی اس وقت لوگ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی کو ابتر سمجھ رہے تھے اور کوئی تصور بھی نہ کر سکتا تھا کہ قریش کے یہ بڑے بڑے سردار کیسے ابتر ہو جائیں گے جو نہ صرف مکہ میں بلکہ پورے ملک عرب میں نامور تھے، کامیاب تھے، مال و دولت اور اولاد ہی کی نعمتیں نہیں رکھتے تھے بلکہ سارے ملک میں جگہ جگہ ان کے اوان و انصار موجود تھے۔ تجارت کے اجارہ دار اور حج کے منتظم ہونے کی وجہ سے تمام قبائل عرب سے ان کے وسیع تعلقات تھے، لیکن چند سال نہ گزرے تھے کہ حالات بالکل پلٹ گئے۔ یا تو وہ وقت تھا کہ غزوہ احزاب 5 ہجری کے موقع پر قریش بہت سے عرب اور یہودی قبائل کو لے کر مدینے پر چڑھ آئے تھے اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو محصور ہو کر شہر کے گرد خندق کھود کر مدافعت کرنی پڑی تھی، یا 3 ہی سال بعد وہ وقت آیا کہ 8 ہجری میں جب آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مکہ پر چڑھائی کی تو قریش کا کوئی حامی و مددگار نہ تھا اور انہیں بے بسی کے ساتھ ہتھیار ڈال دینے پڑے۔ اس کے بعد 1 سال کے اندر پورا ملک عرب حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ہاتھ میں تھا۔ ملک کے گوشے گوشے سے قبائل کے وفود آ کر بیعت کر رہے تھے اور آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے دشمن بالکل بے بس اور بے یار و مددگار ہو کر رہ گئے تھے۔ پھر وہ ایسے بے نام و نشاں ہوئے کہ ان کی اولاد اگر دنیا میں باقی رہی بھی تو ان میں سے آج کوئی یہ نہیں جانتا کہ وہ ابو جہل یا ابو لہب یا عاص بن وائل یا عقبہ بن ابی معیط وغیرہ اعدائے اسلام کی اولاد میں سے ہے، اور جانتا بھی ہو تو کوئی یہ کہنے کے لیے تیار نہیں ہے کہ اس کے اسلاف یہ لوگ تھے۔ اس کے برعکس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل پر آج دنیا بھر میں درود بھیجا جا رہا ہے۔ کروڑوں مسلمانوں کو آپ سے نسبت پر فخر ہے۔ لاکھوں انسان آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہی سے نہیں بلکہ آپ کے خاندان اور آپ کے ساتھیوں کے خاندانوں
تک سے انتساب کو باعث شرف سمجھتے ہیں۔ کوئی سید ہے، کوئی علوی ہے، کوئی عباسی ہے، کوئی ہاشمی ہے، کوئی صدیقی ہے، کوئی فاروقی، کوئی عثمانی، کوئی زبیری اور کوئی انصاری، مگر نام کو بھی کوئی ابو جہلی یا ابو لہبی نہیں پایا جاتا۔ تاریخ نے ثابت کر دیا کہ ابتر حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نہیں بلکہ آپ کے دشمن ہی تھے اور ہیں۔ سورہ کوثر یہاں مکمل ہوئی۔ نیکسٹ انشاءاللہ سورہ الکافرون کی آیت نمبر 1 سے سٹارٹ کریں گے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے، اے پروردگار عالم، ہمارے تمام صغیرہ و کبیرہ گناہوں کو معاف کرنا، ہمارے والدین اور تمام مسلمان مرد اور عورتوں کی بخشش و مغفرت کر دینا، ہماری آخرت کے سفر کو آسان بنانا، ہماری قبر کو کشادہ، روشن اور ٹھنڈا کر دینا اور اس کی وحشت کو دور کر دینا، ہماری قبر کو جنت کے باغوں میں سے ایک باغ بنا دینا، آمین یا رب العالمین۔ نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔